चौधरी उमर नजर शाह के घर पर ताज़ियत के लिए पहुंच गए। इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। एक इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहा है। बहुत से लोगों को गलतफहमी थी कि शायद हर 3 महीने बाद ही किसी को गलतफहमी हो जाती है कि हम पता नहीं क्या कर लेंगे। देखें, पाकिस्तान में इस वक्त एक मुकम्मल सियासी और मुआशी इस्तेहकाम है। पाकिस्तान में हमने जो IMF से जो हमारे मुज़ाकरात थे वो मुकम्मल हो गए हैं और अब हम इंशाअल्लाह ताला ये वस्त जनवरी में जो बिल है, फाइनेंस बिल है, उसको हम पास करवाने जा रहे हैं। उससे ये जो एक डॉलर वगैरह के इश्यूज चल रहे थे, जो महंगा हो रहा था, उसमें इस्तेहकाम आएगा। महंगाई में हमने देखा है कि जो कमोडिटी प्राइसेस हैं वो नीचे आना शुरू हो गई हैं और अब ये एनर्जी प्राइसेस जो हैं वो भी लग यूं ही रहा है कि इंशाल्लाह, क्योंकि देखें हम जो तेल है या घी है या जो दालें हैं जो हम पैदा नहीं करते उसकी कीमत हम तय नहीं कर सकते। हम तो सिर्फ वही चीज़ों की कीमत तय कर सकते हैं जो कि पाकिस्तान के अंदर पैदा होती हैं। सो पाकिस्तान के अंदर जो चीज़ें पैदा हो रही हैं उनकी कीमत इस वक्त इस रीजन में सबसे कम है। बाकी तो बाहर अगर कीमत ऊपर जाएगी तेल की तो आपको ऊपर करनी पड़ेगी, नीचे आएगी तो आप उसको जो है वो नीचे कर देते हैं। लेकिन इस वक्त जो एक ट्रेंड नज़र आ रहा है इंटरनेशनल मार्केट का वो यही है कि कीमतों में इस्तेहकाम आना शुरू हो गया और कीमतें जो हैं वो नीचे आना शुरू हो गई हैं। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि ये कल मौलाना फजल रहमान साहब कह रहे थे कि वो आएंगे और ये यहाँ पे कोई मार्च वगैरह करना चाहते हैं, वो पहले ही साल आ गए थे। वैसे तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में, मैं तो 1 जनवरी को ये कहा भी था कि नए साल का आगाज़ हमें एक इस तरह से करना चाहिए कि तलखियों में कमी आनी चाहिए और सियासी जमातें जो हैं उनको बड़े अमूर के ऊपर एक दूसरे के साथ बैठना चाहिए और एक बड़े मसलों के ऊपर, रिफॉर्म्स के ऊपर, इस्लाहात के ऊपर बात होनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में जो सेक्रेटेरियन पार्टीज़ हैं, जो कि फ़िरक़ावारियत पर मबनी पार्टीज़ हैं, उनमें एक हम देख रहे हैं कि उनका एक रिसर्जेंस हो रहा है। और मेरे ख्याल में जो ये मौलाना फजलुर रहमान अगर JUI जीतती है या TLP जीतती है, ये बड़ी बदकिस्मती की पाकिस्तान में बातें हैं, क्योंकि इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान फ़िरक़ावारियत की एक सियासी तरफ जा रहा है, जो ज़ाहिर है कि किसी भी मुल्क के लिए एक बड़ी ख़तरनाक सियासत है, बड़ी अनफॉर्चुनेट सियासत है। और मैं ये समझता हूँ अब भी बड़ी सियासी जमातों को इस चीज़ का ख्याल करना चाहिए और अहम बात यह है कि हम पाकिस्तान के बड़े मसलों को लोगों को सलूशंस दे सकें। जब पार्लियामेंट के अंदर लड़ाई होती है, पार्लियामेंट के अंदर अपोजिशन जो है वो एक आके वहाँ पे हल्ला गुल्ला शुरू होता है, तो उससे जो सियासतदान है उसकी एहतराम और इज़्ज़त आम आदमी की नज़र में नीचे जाता है। लेकिन अगर आप ये कहेंगे कि इस तरह से कोई ब्लैकमेल होगा और केसेस जो है उनमें रिलीफ दे देंगे, इमरान खान दे देगा या PTI इससे पीछे हट जाएगी, तो ये तो नहीं होना। इमरान खान पहले भी वाज़े कर चुके हैं और PTI भी वाज़े कर चुकी है। हम एक एहतसाब के एजेंडे के ऊपर जो है वो इलेक्शन जीते हैं। हमारा वोटर समझता है कि एहतसाब का अमल मुकम्मल होना चाहिए, बल्कि हम पे ये तनकीद है कि हम अभी तक पैसे वापस नहीं ला सके जो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ और जो बाकी जरदारी साहब ने, ओमनी ग्रुप ने, इनमें से बहुत सारे पैसे वापस आए भी, लेकिन उसको जो मरकज़ी मुल्ज़मान है चूँकि वो बाहर हैं तो लोग, आम आदमी इस प्रोसेस से मुतमईन नहीं है। लिहाजा इस माहौल में ये कहना कि हम एहतसाब के अमल से पीछे हट जाएं और अपोजिशन फिर ही कोई बात करेगी, ये नामुनासिब है। बड़ी इस्लाहात के ऊपर आप बैठे हैं। मैंने कहा था इलेक्टोरल रिफॉर्म्स में हमारी जो इलेक्शन के ऊपर तकरीबन 2/3 से ज़्यादा ऐसी इस्लाहात हैं जिसके ऊपर हुकूमत और अपोजिशन का कोई बहुत फ़र्क नहीं है। इसी तरीके से हमारे जो चेयरमैन नैब की अगर तैनाती का आप कहते हैं एहतसाब के अमल को शफाफ बनाना है, उसमें हम आपकी तजावीज़ का खैर मकदम करेंगे। आप अपनी तजावीज़ दें कि एहतसाब के कानून में हमें ये तरमीम चाहिए। इसके साथ आपको जो हमें इलेक्टोरल लॉ में तरमीम है उसके ऊपर बात करनी चाहिए, हमें एहतसाब पे बात करनी चाहिए, हमें अदलिया में इस्लाहात के ऊपर बातचीत करनी चाहिए। लेकिन अगर आप हर चीज़ को इससे जोड़ दें कि नहीं हमारे केसेस में रिलीफ मिलेगा, तो फिर तो जाहिर है कि ये बात एक नॉन स्टार्टर होगी। और मैं फिर ये समझता हूँ
کہ پاکستان میں بڑی سیاسی جماعتوں کی جو ناکامی ہے یا ان کا جو پیچھے جانا ہے اس کا پاکستان کو فائدہ تو نہیں ہوگا. اس سے تو ایک فرقہ واریت پر مبنی جماعتیں اگر اوپر آتی ہیں تو پاکستان کا تو بہت نقصان ہوگا مستقبل میں, اور اس کو جو پولیٹیشینز ہیں ان کو ریئلائز کرنا چاہیے, اور ان کو ہمیں یہ ایک پاکستان کے عوام کو یہ امید دینی چاہیے کہ پارلیمان جو ہے وہ لوگوں کے مسائل حل کرنے میں ایک ایسا ادارہ ہے جو کہ کام کر سکتی ہے اور کرے گی, نہ کہ یہ کہ ہم یہ تاثر دیں کہ یہ ایک اکھاڑا ہے اور جہاں پہ ہر وقت ایک طوفان بدتمیزی مچا رہتا ہے جس سے لوگوں کی جو توقعات ہیں وہ پارلیمان سے وابستہ نہ رہیں. تو نئے سال کے اس آغاز میں پھر ایک بار کہوں گا کہ ہمیں سنجیدگی سے معاملات کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. عمران خان کو پی ٹی آئی کو غیر مستحکم کرنے کی کوششیں آپ نے پہلے سال کر کے دیکھ لیں, آپ سے نہیں ہوئے. آپ تو اس وقت لے کے آ گئے تھے لوگ, آپ سے نہیں جو ہے وہ ہوا. اب تو اگلے اگست کے بعد جو ہے یہ اگلا جو اس وقت ہے اگست جب آنا ہے اگلے اسی سال میں آخری سال شروع ہو جائے گا, اس سے پہلے یہاں پہ جو ہے وہ مقامی حکومتوں کے الیکشنز ہونے ہیں. سو اگر آپ کو شوق ہے الیکشن لڑنے کا, ہم نے دیکھیے جو الیکشن کروائے خیبر پختونخوا میں اس سے زیادہ صاف شفاف الیکشنز پاکستان میں کبھی نہیں ہوئے, اور جو جیتنے والے اور ہارنے والے دونوں نے کہا کہ صاف شفاف الیکشن ہے. ہم عمران خان غیر جانبداری کے اوپر, غیر جانبدار امپائرز کے اوپر جو ہے وہ بلیو کرتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے کبھی بھی یہ جو معاملہ ہے اس کے اوپر انہوں نے کبھی بھی جو ہے وہ کمپرومائز نہیں کیا. ہم ایک بالکل صاف شفاف انتخابات جو ہیں ان کی طرف جانا چاہتے ہیں, صاف شفاف انتخابات کی طرف جو ہے وہ ہم سسٹم ایک ایسا کریٹ کرنا چاہتے ہیں جس میں صاف شفاف انتخابات ہوں. اور اب یہ جو پنجاب میں انشاءاللہ مقامی حکومتوں کے انتخابات ہوں گے وہ بھی بالکل صاف شفاف انتخابات ہوں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر بھی لوگوں کو اس پہ پورا اعتبار آئے گا. جہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے, پی ٹی آئی ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے. یہاں پہ 1100-1150 سیٹوں پہ الیکشن ہے. پی ٹی آئی کے علاوہ کوئی سیاسی جماعت اس قد کی نہیں ہے کہ وہ 800-900 سیٹوں کے اوپر کینڈیڈیٹ کھڑے کر سکے. پی ایم ایل این جو ہے وہ ایک علاقائی پارٹی ہے, سینٹرل پنجاب کی پارٹی ہے. اسی طریقے سے جو پیپلز پارٹی ہے وہ سندھ کی پارٹی ہے. آپ نے دیکھا کہ پی کے الیکشنز میں یہ تجزیہ تو بہت ہوا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ پشاور کا الیکشن نہیں جیتی. یہ تجزیہ کسی نے نہیں کیا کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این جو ہیں وہ بیچارے کہیں پہ کھڑے ہی نہیں ہو سکتے. تو اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ بڑی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو اپنے رویوں کے اوپر اور اپنی سیاست پر نظر ثانی کرنی چاہیے, اور خصوصاً پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کو میں کہوں گا وہ ایک نیشنل پالیٹکس کرے. اب دیکھیے پیپلز پارٹی نے جس طرح سے صحت کارڈ کے اوپر سندھ کے شہریوں کو اس سے محروم کیا, کس قدر یہ زیادتی کی بات ہے کہ اپنی سیاست کے لیے آپ اتنا بڑا جو پروگرام ہے اس سے اپنے لوگوں کو محروم کر رہے ہیں. اور صحت کارڈ جیسا جو انقلابی ایک پروگرام ہے وہ صرف اس لیے سندھ میں نہیں آ پا رہا کہ سندھ کے وزیر اعلیٰ جو ہیں ان کو لگتا ہے کہ اس سے ان کی سیاست متاثر ہوگی. بہرحال انشاءاللہ تعالی عمران خان کے لیڈرشپ میں پاکستان کی سیاست اور پاکستان کی معیشت, پاکستان کی خارجہ پالیسی سبھی انشاءاللہ متحد ہیں اور اس کے مطابق ہی آگے چلیں. جی پروٹیکشن بل کے حوالے سے حاجی ابراہیم میرا نام ہے, فیصلہ آباد کا فوٹوگرافر کا وہ کہہ رہے ہیں جی وہ کریں, بڑے تحفظات ہیں اس پہ بات ہو گئی ہے, ڈوٹیشن وہ کر رہے ہیں انشاءاللہ. جی میاں انجم صاحب, اچھا آپ بتائیے گا, فواد صاحب کل فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ پی کے میں انہوں نے اپنا کردار ادا نہیں کیا, 2018 میں انہوں نے اپنا کردار ادا کر دیا تھا, لگتا ہے کہ اب وہ نیوٹرل ہو گئے ہیں. اس حوالے سے بتائیے گا کیا میسج ہے اور پی ٹی آئی کی کیا عملی ہوگی کے پی کے میں؟ لیکن یہ تو سیدھی بات ہے کہ اگر آپ ہاریں گے الیکشن تو الیکشن میں آپ فضل الرحمان اور یہ کہیں گے دھاندلی ہوئی ہے, اگر آپ جیتیں گے تو آپ کہیں گے الیکشن صحیح ہوئے. تو یہ تو جب کوئی بچپن میں ہوتا تھا کہ وہ کرکٹ کی باری لے کے لوگ بھاگ جاتے تھے, یہ ویسی اپوزیشن ہے, روندو اپوزیشن ہے. ان بیچاروں کا کوئی سمجھیے نہ کوئی پالیسی ہے نہ نظریہ ہے. اور جس طرح میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ فضل الرحمان صاحب اگر اپوزیشن کو لیڈ کر رہے ہیں تو یہ پاکستان کے لیے بدقسمتی ہے کہ ایک فرقہ وارانہ جماعت جو ہے وہ پاکستان کی سیاست میں اہمیت اختیار کر. جی مالک اورنگزیب صاحب. سر 2000 مسلم لیگ نون کی جانب سے کہا گیا ہے کہ 2022 الیکشن کا سال ہے اور تیاری بھی کر لیں کہ جنرل الیکشن 2022 میں ہوگا. دیکھ لیں آپ الیکشن کا 2022 الیکشن کا سال ہے, لیکن مقامی حکومتوں کے بلدیہ کے الیکشن, بہت شکریہ, بلدیاتی الیکشنوں میں انشاءاللہ الیکشن لڑیں گے. بہت شکریہ, بہت شکریہ.
वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था एहतसाब के अमल से पीछे नहीं हटेंगे, मुल्क मुस्तहकम हो रहा है, इस्तेहकाम की जानिब जा रहा है। सियासी जमातों को बैठकर इस्तेहलात पर बात करनी चाहिए। JUIF का जीतना मुल्क के लिए बदकिस्मती है।